ਮੇਰਾ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਹੈ। بھائی لوگوں کو چائے پانی دیا جا رہا ہے، ہم گھر کی طرف آ گئے ہیں، یہاں پر ٹرالی ان لوڈ ہوگی۔ کوئی نہیں ڈرائیور صاحب چینج ہو گئے ہیں ہمارے۔ بھائی لوگوں کو چائے پانی دیا جا رہا ہے، یہ اس میں ایک ہمارے ڈرائیور صاحب ہیں، یہ ڈرائیور صاحب ہیں، یہ بسکٹ کھائیں گے ابھی منہ تک ہی وہ یہ منہ میں ڈال دیں۔ بھائی جگہ رہتا ہے